اصل رضا آپ بھی یہاں بیٹھ کر تو بہت زیادہ یہ شور مچا رہے ہیں، ساری بات بھی کرتے ہیں، الزام تراشیاں بھی کرتے ہیں، یہ چلے دے جا کے سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں وہاں سبمٹ کر دے سارے الزامات، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے محمود صاحب، چیف جسٹس سے لے کے ہر آدمی کی ماں بہن یا ٹی وی پہ آ کے محمود صاحب بات تو سن لو، بات تو سن لے، ارے بات تو سنے یار، آپ میں کیا سمجھ لوں سپریم کورٹ میں، یہ پیپلز پارٹی نے، ارے میرے بھائی بات تو سنو، پیپلز پارٹی کی بھی پارٹی نہیں کرو، ابھی بیٹھ گئے ہو تو کیوں باتیں نہیں کرو، بات تو سنو میری، لیکن ایسا تھا مجھ سے بات تھا، سارے تھا مجھ سے بات تھا، اگر ان کے پاس یہ ساری چیزیں ہیں، ارے بھائی کہہ رہو تو بھی سنو کیا کروں یار، ایسے ہوں میری بات سنو، کہہ رہے ہیں سپریم کورٹ کی، میری بات سنو، تم لوگ سب لڑ لو یار، آ کے سپریم کورٹ تم سب لڑ لو، اس کو بچا لینا، میں نکالوں گا اس کو یہاں سے، میں بتا رہا ہوں، اور انتہائی گھٹیا زبان استعمال صحیح کر رہا ہوں میں، بالکل کسی طور پر بھی میں اپنے انداز میں کھڑا اس کو بولا تمہیں کیوں تکلیف ہو رہی ہے، ہمیں شرم کے ساتھ ڈوب مرنا، ڈوب کے مر جاؤ، پھر ڈوب کے مر جاؤ، وہ بھی بلا رہا تمہیں تکلیف ہو رہی ہے، اس طرح کی وہ بلائے نا، وہ زور نہیں دیتی، ارے چھوڑا بند کر اس کو، ایک سیکنڈ مجھے بریک کا وقت ہو گیا، ارے بات سنو ایک منٹ، بات سنو، تمہیں کہے کو گردن شکن اٹھ رہا ہے میرا بھائی، اسے جھوٹا کہے، کیا رشتے داری ہے، کیا رشتے داری ہے، کیا رشتے داری ہے تمہاری، اس لیے تمہیں درد اٹھ رہا ہے، لیکن اگر آپ کا ساتھ دے فیصل صاحب وہ ٹھیک ہے، وہ آدھے نقطے پر آپ کا ساتھ دیتے ہیں تو آپ ٹھیک رہتے ہیں، اگر وہ آپ کی مخالفت کرتے ہیں آپ کا اثر رشتے داری، ارے میری بات تو سنو، بس کرو بس کرو، بہت ہو گئی، ایک بریک لے لیں، اتنا غصہ اچھا نہیں ہوتا، بات سنو میں ایک بریک لے لوں، آپ کو تو تکلیف ہو رہی ہے تو جس کو تکلیف ہونی چاہیے وہ کیوں نہیں نوٹس دے رہا بھائی، آپ کو کیا تکلیف ہے، میں مجھے ایک بریک لے لیتا ہوں، ایک سیکنڈ فیصل صاحب ذرا تھوڑا سا طریقہ، یہ ٹی وی پروگرام ہے، حوصلہ کے ساتھ بیٹھے، نظر ہے نا بھائی، چلو روک لینا، میں نکالوں گا تم روک لینا آ کے، چلو ایک سیکنڈ، میں نکالوں گا سر، ایک سیکنڈ، پوری قوم کے ساتھ نکالوں گا، جن جن کے گھر میں لاشیں ہیں نا وہ تمہیں بھی سن رہی ہے اور اس کو بھی دیکھ رہی ہے، نکالیں گے وہ اس کو آ کے، وہ ساروں کو دیکھ رہی ہے، عوام نکالے گی اس کو، میں بتا رہا ہوں اگلا مہینہ یہ لازمی نکلے گا، یہ آج پہلی دفعہ عوام تو آپ کو نکالے گی، ضمانتیں ضبط کروائیں، ارے میرے بھائی ابھی ادھر یہ آپ کے پاس ابھی دیکھ لیا تمہاری طاقت دیکھ لیا، راولپنڈی میں جتنی تمہاری حیثیت تھی وہ نظر آ گئی ہے، امیر المومنین کو بلاؤ، امیر المومنین کو چلو، امیر المومنین کو بلاؤ، امیر المومنین کو بلاؤ، امیر المومنین کے پاس جاؤ، وزیرستان جاؤ گے شرم نہیں آتی، گلگت نہیں جاؤ گے، پیر نہیں جاؤ گے، مالاگڑھ نہیں جاؤ گے، ایک سیکنڈ پاکستان نہیں جاؤ گے، وزیرستان جاؤ گے، لیکن آپ کو اتنا غصہ کرنے کا، میں ایک بریک لے لوں، جو خورم صاحب میں بریک لے لوں، بریک کے بعد واپس آؤں گا، معافی چاہتا ہوں، ایک بریک لے لوں، تم سب مل کے ایک سیکنڈ میں دکھاؤں گا، ناظرین ایک بریک لیتے ہیں چھوٹا سا، بریک کے بعد واپس آئیں گے، امید ہے ٹیمپرز چاہے پانی پی لیں، پانی پی لیں، بات کریں گے سر، ان کو بلائیں یہاں پہ سامنے بٹھائیں نا، یہ کیوں ویڈیو لنک کے اوپر بیٹھے ہوئے جا کے، کیا بلائیں ان کو، کیا کریں، بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔